बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कहेंगे खुश आमदीद। कैपिटल वन टीवी से मैं हूँ आलिया कैसर। आज की कुछ अहम स्टोरीज़ के हवाले से बात कर लेते हैं। आज का दिन इंतहाई अहमियत का हामिल दिन है क्योंकि आज के दिन में कई अहम फ़ैसले लिए गए जो कि अवाम की फ़लाह व बहबूद के हवाले से जा जुड़ते हैं। एक तरफ तो ये भी आपको बताते चलें कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट सामने आई है और करप्शन के हवाले से मुल्क जो है वो कौन से लेवल पर आया है और एक साल के अंदर मुल्क में करप्शन के हवाले से क्या इम्प्रूवमेंट हुई है, उस पर हम बात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ख़ास तौर पर 3 इंतहाई अहम यूटिलिटी स्टोर्स की अशिया हैं जिनमें जो कीमतों में इजाफा है उसके हवाले से फ़ैसला लिया है। वो फ़ैसला क्या है उसके ऊपर हम आपको आगाह करेंगे। उसके साथ साथ जो मुख्तलिफ़ रेस्टोरेंट्स हैं 10 बजे तक वहाँ पर आउटडोर खाने के हवाले से जो SOPs थे, जो पाबंदियाँ थीं, उनको चेंज कर दिया गया है। यानी इस्लामाबाद के जो रेस्टोरेंट्स हैं उनके ऊपर जो पाबंदियाँ आयद की गई थी उनकी तब्दीली जो सामने आई है वो क्या है, उसके हवाले से हम आपको आगाह करेंगे। और उसके साथ साथ लाहौर से कुछ, जब हम ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की बात करते हैं, करप्शन की बात करते हैं, तो हम आला सतह पर होने वाली करप्शंस तो देखते हैं, लेकिन क्या हम अपने अंदर होने वाली करप्शंस का कोई जायज़ा लेते हैं, उसके हवाले से भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से इंतहाई अहम बात की गई। उन्होंने कहा कि जो लोग करप्शन करते रहे हैं और ख़ास तौर पे फ़ॉरेन फंडिंग में मुलव्वस रहे हैं, उन्होंने मौलाना फजल रहमान को वाज़ेह तौर पर कहा कि आप फ़ॉरेन फंडिंग लेते रहे हैं, लिहाजा आपको इसका भी जवाबदेह होना पड़ेगा। आपको बताते चलें कि जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान हैं उनकी ज़ेर सदारत जो हुकूमती रहनुमा हैं उनका एक इजलास हुआ और इसमें सेनेट इंतखाबात से मुतालिक भी बातचीत की गई। हमने इसके हवाले से आपको आगाही दी कि जहांगीर तरीन की एक बार फिर से PTI में वापसी और सियासत में वापसी और सेनेट के अंदर जो है वो इंतहाई अहम ओहदा जो मिलने की इंडिकेशन उनकी है, उसके हवाले से हमने आपको आगाह किया। सेनेट पर एक बार फिर से बात की गई वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से और जो लोग हैं उन्होंने उनको ब्रीफिंग भी दी मुख्तलिफ़ चीज़ों पर। उसके साथ साथ ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की और ब्रॉडशीट के हवाले से उनको आगाह किया गया। महकमा औकाफ़ की ज़मीनों पर कब्ज़ों से मुतालिक जो है वो ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कब्ज़ा माफिया को किसी भी सूरत में मुल्क का जो अमन है, मुल्क की जो अराज़ी है, उस पर कब्ज़ा करने नहीं दिया जाएगा और ये कब्ज़ा माफिया से जो है वो ज़मीन छुड़ाई जाएगी। इसके साथ साथ उन्होंने मुस्लिम लीग नून को भी एक बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया और उन्होंने कहा कि नून लीग की क़यादत में लाहौर के कब्ज़ा माफिया की हिमायत जो है मुस्लिम लीग नून की क़यादत वो खुलकर सामने आ गई है लाहौर के कब्ज़ा माफिया के हवाले से। और उन्होंने कहा कि किसी को भी छोड़ा नहीं जाएगा। क्या वाकई मुस्लिम लीग नून की जो क़यादत है वो कब्ज़ा माफिया के साथ मिली हुई है? और वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से इतनी बड़ी बात कर देना, क्या उसको आसानी से लिया जा सकता है, हज़म किया जा सकता है? ये एक बड़ा सवालिया निशान है। दूसरी तरफ जी अगर हम बात करते चलें ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के हवाले से, इसकी जो रिपोर्ट सामने आई है उस पर भी वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग दी गई। तो इस पर अगर हम बात करें तो बड़ी वाज़ेह एक चीज़ हमारे सामने आती है और वो ये कि गुज़श्ता साल के निस्बत इस साल में जो करप्शन है, जो मुल्क के अंदर बदउनवानी है, उसमें ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने इजाफ़ा देखा है। यानी हम एक साल में मज़ीद करप्ट हुए हैं, मज़ीद दिवालिया हुए, अखलाकी तौर पर भी और उसके साथ साथ मौशी तौर पर भी। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन से मुतालिक आलमी रैंकिंग जारी कर दी है जिसमें 180 ममालिक की फ़हरिस्त में पाकिस्तान का 124वां नंबर जो है वो आया है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट के मुताबिक करप्शन की रैंकिंग में पाकिस्तान की गुज़श्ता साल के मुकाबले में 4 दर्जे तनज़ुली हुई है और 2019 में करप्शन से मुतालिक इस फ़हरिस्त में पाकिस्तान का रैंक अगर हम बात करते चलें तो 120वां था। अब 4 दर्जे तनज़ुली के साथ हम 124वें नंबर पर आ चुके हैं और ये सिर्फ 180 ममालिक की फ़हरिस्त है जिसमें ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने पाकिस्तान को 124वें नंबर पर रखा है। गुज़श्ता साल की अगर हम बात करते चलें तो करप्शन के ख़िलाफ़ पाकिस्तान का स्कोर रेट 31 था, जबकि भारत करप्शन के ख़िलाफ़ 40 स्कोर के साथ 86 नंबर पर था। इसी तरीके से सोमालिया और सूडान और जो दीगर ममालिक हैं उनकी भी रेटिंग सामने आई। जो चेयरमैन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान है, जो पाकिस्तान का चैप्टर है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का, उनका कहना है कि गुज़श्ता 2 बरस में नैब ने करप्शन के 365 अरब रुपए बरामद करने का दावा किया, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान का रैंक 124 है। अगर हम रुपए पैसे की या माली करप्शन की बात करते चलें तो पाकिस्तान ने 4 दर्जे तनज़ली जो है वो देखी है। लेकिन अगर हम दूसरी तरफ अखलाकी तौर पर तनज़ली की बात करते चलें तो पता नहीं हम इंसानियत के कौन से दर्जे पर आ गिरे हैं। इसी से जुड़ी हुई अगर हम बात करें तो हाल ही में लाहौर से एक ख़बर जो है वो शामिल करते चलें। आए दिन हमें जो घरेलू मुलाज़मीन हैं उन पर तशद्दुद के वाक़यात सुनाई भी देते हैं, दिखाई भी देते हैं, उन पर बात भी की जाती है, उन पर सज़ाओं का एक अमल जो है उसको भी जारी रखा जाता है। और अगर हम इस वक्त की बात करते चलें तो अल्लामा इकबाल
ٹاؤن کے علاقے سے جو ہے وہ ایک گھریلو ملازمہ مصباح کا کیس سامنے آیا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ نرگس بلاک میں ایک گھر میں کام کرتی تھی، 14 سال کی بچی تھی، جن کو مبینہ طور پر زیادتی کے بعد تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد قتل کر دیا گیا۔ ان کی لاش جو ہے ان کے گھر والوں کا کہنا ہے کہ وہ برآمد ہوئی ہے، اور لاش جو ہے جب برآمد ہوئی تو اس کے ہاتھ اور پاؤں کی ہڈیاں ٹوٹی ہوئی تھیں۔ یہ صرف 14 برس کی بچی ہے جو کسی گھر میں ملازمہ تھی۔ اب ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کے حوالے سے انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے، لیکن اوبویسلی اگر تو یہ واقعہ اگین اسی گھر سے جا جوڑتا ہے کہ جہاں پر یہ ملازمہ تھی تو بھی افسوسناک ہے، اور اگر ان کو کسی اور نے زیادتی کے بعد قتل کیا ہے تو وہ بھی ظاہر ہے ہمارے معاشرے کے ہی لوگ ہیں جو دندناتے پھر رہے ہیں، درندے ہیں، بلکہ درندے بھی کہنا ان کو جانوروں کی توہین ہوگی، وہ شاید اس سے بھی کسی بڑے لیول پر۔ تو ہم ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی مالی کرپشن کے حوالے سے رپورٹ پر کیا بات کریں، ہم اخلاقی طور پر جو ہیں وہ بالکل گر چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اس واقعے کا نوٹس لیا ہے، CCPO لاہور سے رپورٹ طلب کی ہے اور ملوث ملزمان کو جلد گرفتار کرنے کا حکم دیا۔ اگر ہم سابق CCPO لاہور کی بات کرتے چلیں تو یقیناً ان کے مختلف بیانات کی وجہ سے خاص طور پہ موٹر وے ریپ کیس میں ان کو کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بنانا پڑا تھا، اور ان کو ہٹایا بھی اسی لیے گیا کہ وہ جرائم کی روک تھام جو ہے وہ نہیں عمل میں لا سکے۔ اس کے باوجود بھی اگر ہم دیکھیں تو یہ حالیہ واقعہ ایک بڑی انڈیکیشن کرتا ہے کہ لوگ ناکام ہو رہے ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہم بات کرتے چلیں تو لاہور کی ملتانی کالونی میں واقع شالیمار مسجد سے ملکہ کوارٹر سے ایک شخص کی لاش برآمد ہوئی۔ اب آپ کو بتاتے چلیں کہ جو شخص ہیں ان کا نام آصف بتایا گیا ہے، اور آصف کو تیز دھار آلے سے قتل کیا گیا، ان کا گلا کاٹا گیا، ان کو امام مسجد بتایا جا رہا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ جس کا بھی مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی اس مقدمے سے کوئی فرق پڑے گا اور کیا واقعی گرفتاریاں عمل میں لائی جائیں گی، لیکن کیا یہ جرائم کی شرح کو کم کرنے میں کسی بھی طریقے سے مددگار ثابت ہوگا، اور کیا ہماری جو اخلاقی گراوٹ ہے اس سے ہم واپس اٹھ سکیں گے، بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اور چلتے چلتے جو ہے وہ کچھ چیزیں ہم آپ کے ساتھ شامل کرتے چلیں۔ تو جیسے کہ وزیر اعظم عمران خان نے جو اہم اجلاس کی صدارت کی اور ان کو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے بارے میں بھی بتایا گیا، ابھی اخلاقی گراوٹ کی بھی ہم نے بات کی، لیکن دوسری طرف جو ہماری اشیاء خورد و نوش ہیں ان کی جو قیمتیں ہیں ان میں مسلسل اضافہ ہمارے سامنے۔ اگر ہم حال ہی کی بات کرتے چلیں تو ایک بڑے پیمانے پر گھی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، بجلی کے نرخوں میں اضافہ ہوا، اسی طریقے سے یوٹیلیٹی اسٹور کی مختلف جو پروڈکٹس ہیں ان کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، چینی کی قیمت میں اضافہ ہوا۔ اس کے بعد بھی مزید اضافے کے حوالے سے سمری جو ہے وہ بھجوائی جا رہی ہے۔ تو وزیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کی زیر صدارت جو ہے وہ اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں آئل مارکیٹنگ کمپنیز اور جو ڈیلرز ہیں ان کے منافع کا جائزہ لیا گیا، اور گوادر کے لیے 300 میگا واٹ کوئلے کے پاور پلانٹ، سوئی سدن کی کمرشل پیداوار کے لیے گیس کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے چلیں تو کہاں پر اس حوالے سے کام کیا جا سکتا ہے، ان علاقوں کی نشاندہی کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ یوٹیلیٹی سٹورز کو ڈیجیٹل کرنے کے منصوبے کی بھی منظوری دی گئی۔ لیکن یوٹیلیٹی سٹورز پر جو شامل 3 اشیاء ہیں ان کی قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے بھی ایک سمری دی گئی، لیکن یہ جو تجویز ہے اس کو وزیر اعظم عمران خان نے ریجیکٹ کر دیا۔ اب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں اجلاس میں یوٹیلیٹی سٹورز پر وزیر اعظم ریلیف میں شامل، چونکہ وزیر اعظم ریلیف کے حوالے سے ہم بات کرتے چلیں تو چیزوں پر مزید جو ہے قیمتوں پر ریلیف دیا جاتا ہے، اور اسی حوالے سے ان 3 چیزوں کی جو قیمتیں ہیں ان میں اضافے کی تجویز دی گئی تھی۔ اب یہ 3 چیزیں آپ کو بتاتے چلیں، گھی ہے، آٹا ہے اور چینی ہے۔ آٹا آلریڈی بہت زیادہ مہنگا ہے، اسی طریقے سے گھی کی قیمتوں میں بھی اضافہ کیا گیا اور چینی کی بھی، اور ایک بار پھر سے ان تینوں چیزوں میں اضافے کی انڈیکیشن دی گئی۔ تاہم یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جو اقتصادی رابطہ کمیٹی ہے اس نے اس کو مسترد کر دیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ جو اضافہ ہے اس کو روکتے ہوئے چیزوں کی قیمتوں کو معقول سطح پر لانے کے حوالے سے اقدامات لیے جائیں۔ تو پاکستان کے حوالے سے، پاکستان کے عوام کے حوالے سے اقدامات تو لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن بہت ہی مشکل لگ رہا ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے وہ پاکستان کو یا عوام کو کسی قسم کا ریلیف دے سکیں، کیونکہ کہنے کو تو اقدامات لیے جا رہے ہیں، کہنے کو تو وزیر اعظم عمران خان کا خواب ہے کہ کوئی بھوکا نہ سوئے، لیکن یہ صرف خواب ہی ہوتا دکھائی دے رہا ہے، تعبیر اس کی ہمیں کہیں دکھ نہیں رہی۔ اور چلتے چلتے آپ کو بتاتے چلیں کہ جی اسلام آباد کی ضلعی انتظامیہ نے یہ تو فیصلہ کر لیا ہے کہ آؤٹ ڈور ڈائننگ کرنے والوں کو جو 10 بجے تک کی پابندی تھی SOPs کے تحت کہ وہ 10 بجے کے بعد باہر کھانا نہیں کھا سکیں گے، اس پابندی کو ختم کر دیا گیا ہے۔ تاہم ریسٹورنٹس کے اندر کھانا کھانے کی پابندی، یعنی انڈور کھانا کھانے کی جو پابندی ہے یہ اپنی سطح پر برقرار ہے، اور اس پابندی کو برقرار رکھتے ہوئے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی جو کسٹمرز ہیں، جو صارفین ہیں، جو کھانا کھانے جاتے ہیں، وہ ابھی بھی اسلام آباد کے ریسٹورنٹس کے اندر بیٹھ کے کھانا نہیں کھا سکیں گے، باہر البتہ 10 بجے کے بعد بھی کھانے کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اور شاید جو انتظامیہ ہے علاقے کی یا جو ضلعی انتظامیہ ہے ان کو شاید اس بات کا
علم نہیں ہے کہ 10 بجے کے بعد بھی لوگ وہاں پر کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ اگر وہ وہاں پر جا کر دیکھیں تو ان کو علم ہوگا کہ یہ جو فیصلہ انہوں نے لیا ہے شاید یہ پہلے ہی لوگوں تک پہنچ چکا تھا، ریسٹورنٹس تک پہنچ چکا تھا جہاں پر لوگ 10 بجے کے بعد بھی آؤٹ ڈور موجود تھے۔ یہ کچھ اپڈیٹس تھیں جو ہم آپ تک لے کر آئے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔